السلام عليكم سارے چاچے تایا مامے پھوپھیا بہناں بھراواں نو اچھا تے یار اج اماں جان چلے گئے لاہور تے لاہور چلے گئے تے اج مینوں بھرانی پے گئی اے افطاری او افطاری ہاں جی میں ساری گل افطاری تے کر لی افطاری بھرانی پے گئی تو میں افطاری بھران لگا تے تو سارے چیک کراں جی افطاری میں کیسی بھرا لگا ٹھیک ہو گیا نا تے تو میرے نال جی افطاری کرنی جا میرا ویڈیو ویکھ رہے ہاں لگما چاٹ مسالے والی آپ لوگ میرے ساتھ کہانی آج افطاری کے ٹائم آپ لوگ میرے ساتھ بیٹھنا ٹیبل کے اوپر ٹھیک ہو دفتر خانے کے اوپر آپ نے میرے ساتھ بیٹھنا چاٹ بھی دوں گا آپ کو ٹکی بھی دوں گا آپ لوگوں کو ٹکیاں بھی دوں گا ٹھیک چکن والی ٹکی آلو والی یا نہیں آلو والی ٹکی نہیں آج چلے گی آج آپ کو چلے گی میرے ساتھ چکن والی ٹکی وہ کھانی آپ لوگوں نے ساتھ میں سموسیاں اور رول مزہ آئے گا آج آپ کو میرے ساتھ پھل بھی دوں گا یہ نہیں کہ خالی بوجھ دے لو جی جناب تو ہوں ویکھنا بالکل چاٹ میں تیار کر لینا تہاڈے واسطے آپ بھی کھانی روزہ رکھا ہی یار آپ بھی کھانی لیکن تہاڈے واسطے بھی ایو ہوں لے چاٹ تیار او تلے رڑ گیا کوئی گل نہیں آ بھی بدی ہے سپیڈ کا ٹائم تھوڑا رہ گیا نا ہوں اس واسطے اے اج دا جڑا ولاگ بڑا سپیشلسٹ ہے سارے واسطے خاص کر جڑے میرے ویورز نے انہاں واسطے تیار کر رہے ہیں میں بھی کھانی تھوڑے واسطے بھی یار کوئی آ کھا سکتے کمنٹ جنہیں کرنا انہوں مل سکتی مسالہ کتنے آدر او مسالہ تیز نہ بچا دیا لو جی جناب نال رکھا دے پانا پورا دہی دار چاٹ دیں تیار ہونی ہے زیادہ نہیں ہو رہا بول رہا اور کیمرہ مین جی تھلے کرو ذرا دہی گھٹ ہے تھوڑا جہا سٹا رہا میں ہوں تیار ہوئی ہے صحیح چاٹ انہوں کہ دہی پلے پا کے چاٹ تیار کرنی لو جناب ٹکیاں بس آڈا پینڈ جی تو میں ہوں تھوڑے واسطے بالکل جی فریش ٹکیاں بنیا مزیدار شامی کباب والی چکن ٹکی لو جی آڈے لگ گئی ٹکی ٹکی ہو گئی تیار بریڈ کا پورا ہی سامان لانا پوری بالکل تیار کرنی ٹکی مزہ آیا ٹکی بنانا اچھا آج تو بلاگ بڑا پروفیشنل بلاگ ہے لوکل بلاگ نہیں ہو سکتا بسم اللہ دی برکت ہاں جی رکھیے ایک بسم اللہ گھیو گرم ہوئے بسم اللہ دی برکت ٹائم تھوڑا رہ گیا چلو کوئی گل نہیں ان شاء اللہ لا رہا چلے ਸੜ ਗਈ ਆ ਪਹਿਲੀ ਟਿੱਕੀ ਸੜ ਗਈ ਆ ਮੇਰੀ ਹੋ ਗਈ ਕਾਲੀ ਛਾ ਹੋ ਗਈ ਆ ਟਿੱਕੀ ਸੜ ਗਈ ਆ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਲੱਗ ਗਈ ਟਿੱਕੀ ਨੂੰ ਟਿੱਕੀ ਸੜੜੀ ਆ ਮੇਰੀ ਹਰਵਾ ਤੂੰ ਸੜੀ ਟਿੱਕੀ ਮੇਰੀ ਨਹੀਂ ਸੜੀ ਅੱਛਾ ਤੇ ਯਾਰ ਆ ਬ੍ਰੈਡ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਾਊਡਰ ਲਾਇਆ ਨਾ ਉੱਤੇ ਟਿੱਕੀ ਦੇ ਆ ਟਿੱਕੀ ਹੋ ਗਈ ਕਾਲੀ ਛਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਅਗ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਆਹ ਖਾਲੀ ਅੰਡਿਆਂ ਦੀ ਬਣਾਈਏ ਤੇ ਆ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰੀ ਬਣ ਗਈ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 'ਚ ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਪਾਸ ਹੋ ਗਈ ਆ ਹਾਂ लाल पूरी हुई है पूरी खरगोश की बची बनी है फर्क لو جی چولہا ڈبل ہو گیا ایک دن سے ٹکیاں تیار ہیں دوسرے دن بنا رہا ہوں رول اتواٹ واد اسپیشلسٹ بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک نال سموسی سموسی چیک کرانی تھانوں سموسی کیسی بنائی ہے کیسی سموسی ہے وہ ٹکی سڑ گئی ہے خوش ہیں ہوں آج کا بلاگ بہت مزے والا تیار ہوگی بالکل سی سموسی تیار او
ਅਸ਼ਲਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਹਾਂ ਵੇਖ ਲਿਆ ਮੈਂ ਜਬ ਲਾਜ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਕੈਸੀ ਲੱਗੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਜਿਹੜੀ ਬਣਾਈ ਹੈ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਣਾ ਟਿੱਕੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸੜ ਗਈ ਚਲੋ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਬਾਕੀ ਫੁੱਲ ਤਿਆਰੀ ਹੋ ਗਈ ਬੁਲਾ ਦੀ ਟਾਈਮ ਹੀ ਹੋ ਰੋ ਦੱਸ ਲਓ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਲਾਉਂ ਤਿਆਰੀ ਕਰਨੇ ਪੂਰੀ ਅਵਤਾਰੀ ਬਿਲਕੁਲ ਰੈਡੀ ਆਪ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਪ੍ਰਾਪਰ ਤੌਰ 'ਤੇ ਤੋ ਆਪ ਅਵਤਾਰੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਟਾਈਮ ਰਹਿ ਗਿਆ ਦੋ ਤਿੰਨ ਮਿੰਟ ਕਾ ਬਸ ਬਿਲਕੁਲ ਤੋ ਆਪ ਲੋਕ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਆਏ ਬੈਠ ਕੇ ਅਵਤਾਰੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈ।